मोहतरम चौहान साहब, मुझे आपसे हमदर्दी है, इसलिए ये मैं आपको मैसेज भेजता हूँ और रिकॉर्ड कर करके भी भेजता हूँ। 70 साल से करीब या उससे बेशतर आपकी उम्र हो गई हुई है और आप अच्छे खासे पढ़े लिखे इंसान हैं, समझदार भी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अब आप जिस उम्मत की इस्लाह के लिए कोशिशें कर रहे हैं ना, वो उम्मत हलाक हो चुकी है। मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था कि वो उम्मत मर चुकी है। जैसे यहूद मर गए थे ना, ईसाई मर गए थे, वो खुदा के भेजे हुओं को कबूल नहीं करते थे। इसी तरह ये जो उम्मत मुस्लिमा जिसको आप कहते हैं ना, ये वफात पा चुकी है। अब आप क्या, आपके जैसे 50,000 और भी लोग आ जाए ना, तो इस उम्मत को जगा नहीं सकते। ये मर चुकी है उम्मत। अब आपके पास ये भी एक बहुत बड़ी दलील, या ये कह लें कि बहुत बड़ा ईमान था आपका कि कई आदम दुनिया में आए। बिल्कुल सच्ची बात थी, एक नहीं कई आदम आए, और हर आदम के दौर में वो 6000 साल तक वो जो मुसलसल अल्लाह ताला की हदायत नबी लेकर आते रहे, वो भी इस उम्मत, इस इंसान, बनी नौ इंसान को तकसीम होती रही। लेकिन ये बनी नौ इंसान को गौर करें, ध्यान से देखें कि सारी की सारी जो है, कोई के दुके, हर उम्मत में कोई के दुके लोग जो थे, जो वली थे, अल्लाह के जानने वाले थे, जिन्होंने इन शरीयतों को तोड़कर खुदा के साथ डायरेक्ट वास्ता बनाया और ताल्लुक बनाया। लोग आज भी उनको याद करते हैं। लेकिन ऐसे लोग इक्के दुक्के थे। 1400-1500 साल में ज्यादा क्या, दो दर्जने, 3 दर्जने गिन लेंगे, 4 दर्जने गिन लेंगे ऐसे लोग कि जो वाकई वली थे और खुदा की तरफ से उनको इनामात मिलते रहे। क्या यही हासिल था इतनी बड़ी किताब का, इतनी जनाब बड़ी नबूवत का, इतनी बड़ी शरीयत का? यही हासिल था या यही हासिल होना चाहिए था? गौर करें कि क्या वजह है। वजह मैंने आपको पिछली वीडियो में, ऑडियो में बता दी थी, जो कल या परसों आपको की थी। तो वो उसकी क्या कहते हैं, अतर साहब ने उसकी वीडियो बना दी। मैंने तो नहीं कहा था बना दें, चले बना भी दिया तो कोई उसमें हरज नहीं है, अच्छा है। कुछ जिनको नहीं पता चला वो भी सुन लेंगे। मसला ये है कि अब आप मुझे बताएं कि आप कहाँ खड़े हैं, किस उम्मत की इस्लाह करेंगे, किसकी? ये तो भाईजान जिसके घर जो मुस्लिम मऊद, आप पहला या दूसरा, या वो इमाम मेहदी, या वो दूसरे नबी पहले जो आते रहे, उनके घरों की इस्लाह आप देख लें कितनी हुई है। उनकी अपनी औलादों की इस्लाह को गौर करें, वो खुदा की राह में कितना चलते रहे। तो अब एक शख्स ये कहता है कि मैं खुदा की तरफ से एक नया आदम हूं और इस दौर में मेरी जरूरत थी, तमाम मज़ाहब जो हैं वो मिलिया मेट हो गए, खुदा ने उनको ख़त्म कर दिया। ये तो ये आपका कुरान भी कहता है कि तमाम उम्मतें हलाक हो जाएंगी। तो फिर आपको इस बात में तस्लीम करने में क्या हरज है कि एक नया आदम भी आ सकता है? और अगर एक नया आदम आ सकता है तो वो तमाम साबका जो नाकाम शुदा मज़ाहब और फ़िरके हैं, उनको अगर वो मनसूख कर देता है या शरीयतें मनसूख कर देता है, तो क्या बड़ी बात है? ये क्या पहली दफ़ा शरीयत मनसूख होगी? अगर होगी तो क्या इससे पहले शरीयतें मनसूख नहीं होती रहीं? तो इसलिए इसको इतना ज़्यादा आप बहुत अल्फाज बहुत सख्त इस्तेमाल करते हैं अपनी तहरीरों में। तो मैं तो गुस्से में बिल्कुल नहीं आता आपसे, लेकिन मैं आपसे ये दरख्वास्त करता हूँ कि
جتنا آپ زور اس کے اوپر لگاتے ہیں تحریروں پہ اور گروپوں میں، ان کو 40-50 دن مسلح بچھائیں ہیں ذرا. میں یہ مانتا ہوں میرے سے بھی سستی ہو رہی ہے کیونکہ کام سارا دن. آپ تو ریٹائرڈ آدمی ہیں، میں تو ابھی مطلب ہے کہ کوئی 25-30 فیملیوں کو پاکستان میں بھی راشن کا خدا نے کچھ دیا ہے مجھے توفیق، تو وہ کرتا ہوں، دل دیا ہے اور دل خدا کی محبت میں کرتا ہوں. اور اپنی بھی 5-6 لوگوں کی فیملی ہے، اس میں بھی میں ہی اکیلا کمانے والا ہوں یہاں امریکہ میں رہ کر. تو مجھے وقت اتنا ملتا نہیں، میں ان چیزوں میں، ان جھگڑوں میں، ان چیزوں میں پھنسا ہوا ہوں. ٹھیک ہے، اتنا مجھے بھی وقت نہیں مل رہا دعا کے لیے، لیکن بہرحال میں کرتا ہوں. اب وہ کب ملے گا، کب وہ کلام کرے گا، کب وہ یہ میرا کام نہیں ہے. میرا کام مانگنا ہے. میرا کام اس سے اس کی رحمانیت کا واسطہ دے کر مانگنا ہے کہ اے خدا تو اگر دوسروں پہ رحم کر رہا ہے، دوسروں کو نظر آ رہا ہے. کچھ 4 درجنوں کے قریب اب لوگ ہو چکے ہیں جو خدا کے ساتھ جن کا تعلق ہے. بھئی انہوں نے ظاہر صاحب سے کیا لینا ہے؟ ظاہر صاحب کے پاس تو اپنی گاڑی بھی نہیں ہوتی. آپ تو جانتے نہیں، میں تو ان کے گھر بھی جا کے کئی پورا ہفتہ جاتا رہا ہوں. میں تو ان کی ایک ایک چیز کو جانتا ہوں. اس شخص تو یار وہ تو مر مٹنے والا بندہ ہے خدا کی راہ میں، آپ اس کو برا بلا کہتے ہیں. جتنا کاروبار تھا، جو بھی تھا، سب خدا کی راہ میں وہ مشن میں لگا دیا. تو اس شخص کے پاس وہ اپنی گاڑی بھی نہیں خرید کے وہ چلاتا. وہ تو دیکھیں یہ مشن والوں نے ان کو جو گاڑی بھی لے دیتے ہیں، چلو جی آپ کو جانا پڑتا ہے جگہ جگہ پر. وہ تو درویش آدمی ہے یار. میں تو آپ کو بتا نہیں سکتا کتنا سادہ انسان ہے وہ. تو میں نے تو ان کے ساتھ کوئی 15-20 کلومیٹر، بلکہ اس دن تو تقریباً 25 کلومیٹر کے قریب ہم دونوں نے واک کی تھی، اور ہم تھرو آؤٹ اس واک میں خدا کا ہی ذکر کرتے رہے. خدا سے ہی بات شروع کرتے کی، خدا پہ بات ختم کی. تو اب اگر وہ مجھے نظر نہیں آتا تو کوئی بات نہیں. کئی ایسے ولی دنیا میں گزرے ہیں، میں تو ایسی کوئی ولایت کا بھی دعوے دار نہیں ہوں. کئی ولی دنیا میں گزرے ہیں جو ساری عمر محنتیں مشقتیں کرتے رہے، لیکن جب ان کے جانے کا وقت آ گیا تو خدا نے ان کے ساتھ تعلق بنا لیا. تو مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، مجھے کوئی لالچ نہیں ہے، مجھے کوئی ایسی نہیں ہے کہ جی میں وہ دیکھوں گا ہی. دیکھیں باتیں یہ ہیں کہ ان کی جو باتیں ہیں ان کو غور کریں، ان کے اوپر دھیان کریں کہ محمد عربی صاحب جو تھے وہ اتنی بڑی غلط باتیں آپ کے سامنے کر گئے ہیں کہ ان کو کوئی دھو نہیں سکتا. میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ امام مہدی پچھلے سال جو 100 سال پہلے آئے تھے، وہ انہوں نے پوری کوشش کر دی اس امت کو سمجھانے کی کہ امت نبوت بند نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جناب ہم آپ کی کیسے بات سنیں؟ جب نبی کریم کہہ گئے ہیں کہ میں آخری نبی ہوں اور ایک محل تھا اس کی آخری اینٹ رہ گئی تھی لگنے والی، وہ میں ہوں، تو اس کے بعد ہم آپ کی کیسے بات مانیں؟ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ وہ کہتے تھے کہ ہم آمنہ کے لال کی بات مانیں گے، ہم چراغ بی بی کے لال کی بات کیسے مانیں؟ آپ روز گروپوں میں یہ سنتے ہیں باتیں. یہ امت اب سدھرنے والی یا سیدھی طرف سدھرنے والی یا سیدھی رستے پہ آنے والی نہیں ہے. آپ جو مرضی کر لیں، جتنا مرضی زور لگا لیں، یہ قوم، یہ امت مر چکی ہے، اس نے سیدھا نہیں ہونا. آپ 72 فرقے کہتے تھے، میں کہتا ہوں 172 فرقے ہو چکے ہیں اس قوم کے، اس امت کے، اور یہ کبھی بھی ایک ہاتھ پر اکٹھے نہیں ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھنے کی توفیق دے کہ ایک شخص خدا کی طرف سے ہونے کا یار دعویٰ کر رہا ہے. وہ کہتا ہے میں خدا تعالیٰ کی طرف سے، خدا نے مجھے اپنا دل بنایا، خدا نے مجھے اپنا آدم بنایا. پھر اس کا رزلٹ دیکھیں کہ جن جن لوگوں نے مانا، ان کی کتب کو پڑھا، دعائیں کی، خدا ان کو بلا ناغہ کئی لوگوں کو نظر آ رہا ہے، یا ہفتے میں 2 3 دن نظر آ رہا ہے. یہ خدا کی عنایات نہیں ان کے اوپر تو اور کیا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ دے، عقل دے، اور میری گزارشات جو ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق دے. میں کو آپ کا دشمن نہیں ہوں، مجھے تو بڑے بھائیوں کی طرح آپ سے ہمدردی ہے. میں تو قطعاً کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں کوئی آپ کے ساتھ کوئی غلط کلامی کروں گا یا بری بات کروں گا.
تو اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ دے. خدا حافظ.